موضوع الدرس في تخليق الإنسان وإثبات المعاد، سورة الدهر، تفسير ابن كثير. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه وجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات میں ارشاد فرمایا ہے کہ تحقیق انسان پہ اس ایسا وقت بھی آیا جب اس کا کوئی مذکور ہی نہیں، ذکر ہی نہیں تھا. اور انسان سے مراد جن سے انسان. پھر ارشاد فرمایا کہ انا خلقنا الانسان من نطفہ امشاج، تحقیق ہم نے پیدا کیا انسان کو نطفے سے، امشاج مختلط، اختلاط ملنے والا. اس پر بھی الحمدللہ اقوال مفسرین میں نے ذکر کر دیے تھے کہ امشاج کا معنی کیا ہے، یا تو دو نطفے یعنی مرد اور عورت کے پانی کا ملنا، یہ اختلاط ہے، یا اخلاط اربع جو ہے ان کا ملنا، یا اربع عناصر جو ہیں ان کا ملنا، یا انسان کی غذا کے اندر مختلف چیزوں کا ملنا اور اس کے بعد خوراک اور خوراک کے بعد وہ خون بننا، خون سے نطفہ بننا. یہ سارے اقوال الحمدللہ ذکر کر دیے تھے. لیکن راجِ قول یہی ہے کہ نطفۃ الرجل و نطفۃ المرأۃ، مرد کا پانی اور عورت کا پانی کا ملنا. اب آگے اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا کہ نبتلیہ، تو یاد رکھیں کہ نبتلیہ کا معنی ہے لنختبرہ، لنبتلیہ، کہ ہم اس کا امتحان لیں. انا لله جیسے کہ میں نے عرض کیا تھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا ہے لِنَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا، کہ ہم دیکھیں تم میں سے کون ہے جو بہتر عمل کرنے والا. اس میں دو چیزیں ہیں سمجھنے والی، توجہ کرو گے تو انشاءاللہ سمجھ آ جائیں. بعض علماء تو یہ فرماتے ہیں کہ یہاں تقدیم تاخیر ہے، کلام مقدم مؤخر ہے. کیا معنی؟ وہ کہتے ہیں کہ لنبتلیہ فجعلناہ سمیعاً بصیراً، وہ یہ فرماتے ہیں کہ اصل کلام یوں ہے فجعلناہ سمیعاً بصیراً لنبتلیہ، کہ ہم نے اس کو سننے والا اور دیکھنے والا بنایا تاکہ ہم اس کا اختبار لیں، امتحان. ایک تو یہ مسئلہ ہے، بعض علماء فرماتے ہیں یہاں تقدیم تاخیر، اور یہ ہوتا ہے کلام مقدس میں.
کہ جیسے یا مریم اقنتی لربک واسجدی وارکعی مع الراکعین، سجدہ مقدم رکوع مؤخر، حالانکہ رکوع پہلے ہوتا ہے سجدہ بعد میں ہوتا ہے، تو یہ تقدیم تاخیر جائز ہے. دوسرا سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ کئی مقام پہ آیا ہے لنبلوکم نبتلی ہے، تو امتحان تو وہ لیتے ہیں نا جن کو علم نہ ہو، بات سمجھیں، جو اشکال ہے یہاں کہ اللہ فرماتے ہیں ہم اپنے بندے کا امتحان لیں. بھئی امتحان کا تو معنی یہ ہوتا ہے کہ جیسے ایک کلاس میں بچے پڑھتے ہیں اور اب استاد کو ممتحن کو یہ پتہ نہیں ہوتا کہ ان میں کون کامیاب ہوگا یا کون ناکام ہوگا، تو پھر امتحان ہوتا ہے. ان کو پرچہ دے دیا جاتا ہے، ابھی سوال حل کرو، وہ سوال حل کرتے ہیں، پھر ان کے نمبر لگتے ہیں، پتہ ہوتا ہے اچھا ماشاءاللہ یہ تو بھائی ممتاز، اور یہ جو ہے بھائی یہ جید جدن کے درجے پہ پہنچا، اور یہ جو ہے یہ جید کے درجے پہ پہنچا، اور یہ جو ہے یہ مقبول کے درجے پہ پہنچا، اور یہ راسب ہے فیل ہو گیا. اللہ تو ہر چیز جانتے ہیں، اللہ کو تو ہمارے پیدا ہونے سے بھی پہلے کا علم ہے کہ ہم پیدا ہو کے کیا کریں گے، کون مسلمان ہوگا، کون کافر ہوگا، کون سعید ہوگا، کون شقی ہوگا، کون مطیع ہوگا، کون عاصی ہوگا، کون مومن ہوگا، کون کافر ہوگا، اللہ تو سب جانتے ہیں. تو پھر اختبار امتحان لینے کا کیا مطلب؟ کیونکہ یاد رکھیں جو دشمن ہیں نا اسلام کے قرآن کے، وہ اسے مواقع پر اعتراض کرتے ہیں کہ جی اللہ جب سب جانتے ہیں پھر امتحان کیا مانا؟ تو یاد رکھیں کہ علماء نے اس کا جواب یہ دیا ہے کہ اللہ سب جانتے ہیں، لیکن اللہ نے اپنے بندوں کے ساتھ جو معاملہ فرمایا ہے نا وہ ان کے احوال اور ان کے طریقہ اور ان کے علم کے مطابق ہے، ورنہ اللہ کو قسم کھانے کی کیا ضرورت تھی، اسے کیا غرض ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کو فرشتے بٹھانے کی کیا ضرورت ہے؟ اس کو تو پتہ ہے ہم کیا کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ کو پھر ہمارے صحائف اعمال کو محفوظ کرنے کی کیا ضرورت تھی کہ پھر قیامت میں صحیفے دیے جائیں گے یا دائیں میں یا بائیں میں؟ تو یہ سارا معاملہ اللہ نے انسانوں کے ساتھ وہ کیا ہے جو وہ خود آپس میں کرتے ہیں، تاکہ ان کو بات سمجھ آ جائے، تاکہ اس امتحان میں لوگوں کے سامنے پتہ چل جائے کہ بھئی کون مومن ہے اور کون کافر ہے، کون سعید ہے اور کون شقی ہے، اللہ تو جانتے ہیں. تو اس لیے فرمایا لنبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا. یہاں اللہ نے انسان کے لیے دو چیزوں کا ذکر کیا، ایک سننے والا اور ایک دیکھنے والا، کہ ہم نے اس کو بنا دیا سننے والا بھی اور دیکھنے والا بھی، باقی کا ذکر نہیں فرمایا. ورنہ انسان کو تو اللہ نے کئی نعمتیں دی ہیں نا، صرف سننا اور دیکھنا تو نہیں دیا نا، اللہ تعالیٰ نے تو انسان کو چلنے کی طاقت دی ہے، چکھنے کی طاقت دی ہے، سونگنے کی طاقت دی ہے، پکڑنے کی طاقت دی ہے، لیکن ان دو چیزوں کے ذکر کرنے کی کیا وجہ ہے کہ اکثر مقام پہ یہی آتا ہے سمع اور بصر کا تعلق، اور جن پہ اللہ ناراض ہے وہاں بھی انہی دو چیزوں کا ذکر کہا، ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوۃ اولئک الذین طبع اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وابصارہم.
تو اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کریں کہ ان دو چیزوں کا ذکر کرنے کی ایک بہت بڑی وجہ ہے، حکمت خداوندی ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم بندے کا امتحان لیں. اب علوم جو ہیں وہ یا سمع سے حاصل ہوتے ہیں یا بصر سے حاصل ہوتے ہیں. آپ خود دیکھ کے کتاب پڑھ رہے ہیں تو بصر سے، یا آپ نے استاد سے سن کے بات سمجھی. تو تمام معاملات جو ہیں، تمام علوم جو ہیں، یا سمعی ہوں گے یا بصری ہوں گے. اچھا، پھر ہر جگہ پر سمع مقدم ہے اور بصر مؤخر ہے، یعنی سننے کا ذکر پہلے ہے اور دیکھنے کا ذکر بعد میں. اس سے بھی علماء نے فرمایا کہ اشارہ ہے کہ علوم سمعیہ جو ہے وہ زیادہ ہے، علوم بصریہ جو ہے وہ تو کم ہے. اب دیکھیں نا، ہم نے جنت کے بارے میں سنا ہے نا، دیکھا تو نہیں ہے. جہنم کے بارے میں سنا ہے، فرشتوں کے بارے میں سنا ہے، عذاب قبر کے بارے میں سنا ہے، سوال جواب کے بارے میں سنا ہے، قیامت میں نفخ سور کے بارے میں سنا ہے، میزان کے بارے میں سنا ہے، نام اعمال کی تقسیم کے بارے میں سنا ہے، انہوں نے دیکھا تو نہیں ہے. علوم سمعیہ جو ہیں وہ زیادہ ہوتے ہیں، بصریہ کم ہوتے ہیں. کچھ چیزیں ایسی ہیں جو ہم نے دیکھی بھی ہیں، کعبہ شریف دیکھ لیا، قرآن پاک ہم نے دیکھ لیا، بہت ساری کتابوں کا علم جو ہے ہم نے دیکھ کے حاصل کر لیا، لیکن سمعی علوم زیادہ ہوتے ہیں اور بصری کم ہوتے ہیں. اور اس کو علماء نے ایک اور وجہ سے بھی بیان کیا. انہوں نے فرمایا کہ اصل کمال تو یہی ہے نا کہ سن کے مان لے، دیکھ کے تو ہر کوئی مانتے ہیں. بات سمجھیں، ابھی دیکھنے کے، آپ کے سامنے کعبہ شریف، کون انکار کرے؟ آپ کے سامنے یہ تفسیر ابن کثیر رکھی ہے، ٹھیک ہے. دیکھنے کے بعد جب قیامت والے دن کافر بھی جہنم دیکھ لیں گے اپنے آنکھوں سے، وہ بُرِّزَ الْجَحِيمُ لِلْغَاوِينَ، تو اس دن تو پھر وہ بھی مان لیں گے. ہاں، تَرَفُوا بِذُنُوبِهِمْ، اپنے گناہوں کا بھی اقرار کر لیں. تو دیکھ کے ماننا جو ہے وہ اتنی بڑی بات نہیں ہے جتنا سن کے ماننے میں. اس کو ایک اور مثال سے میں کوشش کروں سمجھانے کی، اللہ توفیق بھی دے. کہ مثلا سرکار دو عالم کو معراج ہوا. اب معراج ایک عظیم معجزہ ہے اور عظیم قدرت الہیہ کا منظر ہے. فاراہ الآیت الکبریٰ، جہاں آدمی کا عقل کام نہیں کرتا ہے کہ ایک سواری ہو، اس پہ حضور پاک بیٹھیں اور رات کے چند لمحات میں وہ آپ کو مکے سے مسجد اقصیٰ پہنچا دے. دیکھو نا، آپ غور کرو ذرا، قرآن کو سمجھا کرو. اللہ نے حضور کے لیے سیر اور معراج دو حصے بنائے، لیکن جو سیر ہے وہ براق پہ ہے. آج دنیا کتنی ترقی کر گئی، ہوائی جہاز تو تیز رفتار بن گئے ہیں، سواریخ جو اوپر بھیجے جاتے ہیں وہ بھی تیز رفتار بن گئے، لیکن کوئی جانور تو تیز رفتار نہیں بنا سکے. انہوں نے کوئی ایسا گھوڑا پیدا کیا ہو، بندہ بیٹھے اور جناب وہ گھوڑا چل پڑے اڑ پڑے، کوئی جاندار چیز نہیں بنی. یہ اس کا کمال قدرت ہے کہ جاندار ہے، حیوان ہے، براق ہے، برق سے ہے، لیکن اس کو اللہ نے اتنی تیزی عطا فرما دی ہے کہ جہاں اس کی نظر پڑتی ہے وہی قدم پہنچ.
تو یہ بڑی حیرت انگیز بات تھی. پھر 124,000 پیغمبروں کا وہاں استقبال کے لیے ہونا یہ عجیب بات تھی کہ حضرت آدم علیہ السلام کو فوت ہوئے ہزاروں سال بیت گئے، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور عیسیٰ علیہ السلام کے درمیان میں بھی 600 سال ہے، موسیٰ علیہ السلام حضور کے درمیان میں 1200 سال کا فاصلہ ہے، آدم علیہ السلام کے درمیان میں کتنا ہوگا؟ بعض علماء نے فرمایا کہ 4000 سال سے بھی زیادہ فاصلہ ہے. تو ان تمام انبیاء کا موجود ہونا، تو یہ بات کوئی عقل میں تو نہیں آ سکتی. پھر وہی بیت المقدس سے صخرہ سے ایک ایسی سیڑھی رکھی گئی آسمانوں کی طرف کہ ماشاءاللہ اس کے ذریعے معراج ہوا، اس کے ذریعے عروج ہوا. تو یہ سمجھ سے بالاتر ہے کہ وہ سیڑھی کتنی لمبی تھی، کہ پہلا آسمان تو 500 سال کا سفر ہے، یعنی ساتویں آسمان تک 3500 سال کا سفر ہے، لیکن آپ نے لمحات میں طے کر لیا. پھر حضور پاک نے سدرت المنتہا بھی دیکھ لیا، اور اس کے بعد جو جنت ہے وہ جنت بھی دیکھی. پھر سرکار دو عالم نے رفرف بھی دیکھ لیا. رفرف کا معنی ہوتا ہے کہ جیسے مثلا یہ مسلح بچھا ہوئے قالین کا ایک ٹکڑا، اس پہ کھڑے ہو جائیں اور وہ اڑ پڑے، اس کو کہتے ہیں رفرف. اور پھر مقام میں قرب الہی بھی نصیب ہوا، دیدار الہی بھی نصیب ہوا، کلام الہی بھی نصیب ہوا. اور پھر آسمانوں میں بھی انبیاء سے ملاقاتیں ہوتی گئیں. تو یہ بات کوئی عقل تو نہیں مان سکتا نا، اور نہ کسی نے دیکھا. مکے والوں کو کوئی پتہ نہیں، ہر بھی سویا ہوا ہے، خواب میں ہے، نیند میں ہے. صبح اٹھے تو حضور نے فرمایا میں نے رات میں معراج ہوا ہے. اسی لیے ابو جہل اڑ گیا، انکار کیا، لیکن یہ ہو نہیں سکتا جی. لیکن جس کو اللہ نے صحیح معنوں میں دولت عطا فرمائی تھی، حضرت ابو بکر نے تو نہیں دیکھا نا، اس نے سنا. اور راوی بھی ابو جہل ہیں، یعنی اندازہ کرو، راوی روایت کرنے والا مسلمان بھی نہیں ہے، ابو جہل راوی ہے. وہ آگے کہہ رہا ہے کہ حضور ایسا فرمایا، انہوں نے کہا حضور نے فرمایا، انہوں نے کہا ہاں، اب نے فرمایا سادہ کر رسول اللہ، فرمایا تو سچ کہا ہے، بس سن لیا مان لیا. تو سب سے بڑا ایمان وہی ہے جو آدمی سن کے ایمان لاتا. اسی طرح فرمایا والذین یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک وبالآخرۃ ہم یوقنون. اللہ نے فرمایا وہ مومن جو ایمان لاتی ہیں جو ہم نے آپ کی طرف اتارا یا آپ سے پہلے انبیاء کی طرف اتارا، وہ تو ہم نے نہیں دیکھا لیکن ایمان ہے. وبالآخرۃ ہم یوقنون، اور آخرت پر بھی ان کو یقین ہے، ایمان صرف نہیں بلکہ یقین کامل ہے کہ آخرت حق ہے. حالانکہ انہوں نے آخرت نہیں دیکھی، دار الآخرہ نہیں دیکھا، محشر نہیں دیکھا، حشر نہیں دیکھا، لیکن ایمان ہے. فرمایا اولئک علی ہدی من ربہم فاولئک ہم المفلحون. یہی لوگ ہیں جو ہدایت پہ ہیں، اللہ کی طرف سے، ان کے رب کی طرف سے ان کو جو ہدایت ملی ہے، اور یہی لوگ ہیں جو کامیاب ہیں، جن کی زندگی کامیاب ہے اور قیامت میں جن کے لیے کامرانی ہے. اس لیے آگے اس کے بعد اللہ نے فرما دیا میرا مدنی ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. باقی کافر ان کو آپ سنائیں ڈرائیں اور نہیں مانتے.
اس لیے صنعاء کو مقدم کیا گیا کہ اسی لیے کافر قیامت میں جب عذاب کی گھڑی ہوگی جہنم کی طرف جا رہے ہوں گے کہیں گے قالوا لو كنا نسمع قالوا لو كنا نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسحقا لاصحاب السعير. اللہ نے فرمایا قیامت میں کافر حسرت سے کہیں گے کہ ہائے کاش ہم نے سن لیا ہوتا، مان لیا ہوتا، اقرار کر کے اعتراف کر لیا ہوتا، یا اگر ہم کسی کی سنتے نہیں تھے تو خود کوئی سمجھ سے کام لیتے، لیکن نہ ہم نے خود سمجھا نہ کسی کی بات کو مانا، نتیجہ یہ نکلا کہ آج ہم جہنم میں ہیں. اور آگے پھر مومنین کا ذکر آ گیا، ان الذین یخشون ربهم بالغیب لهم مغفرۃ واجر کبیر. اور وہ ایمان والے جو اپنے رب سے بن دیکھے ڈرتے ہیں کہ خدا کو ہم نے دیکھا تو نہیں ہے. اس لیے یاد رکھیں کہ علوم سمعیہ جو ہیں ایک تو وہ زیادہ ہیں اور دوسرا علوم سمعیہ کی ایک بہت بڑی فضیلت. اور اسی سے فقہا نے مسئلہ استنباط کیا ہے، یاد رکھو، وہ کہتے ہیں کہ بھی اول سے لے کر یعنی ابتدائے نبوت حضرت نوح علیہ السلام سے لے کر میرے مدنی خاتم الانبیاء تک اور قیامت تک راستے ہی دو ہیں. یاد رکھو کہ یا تو بندہ خود عالم ہے اور خود مسائل کو سمجھتا ہے، یا اگر وہ خود عالم نہیں ہے تو پھر دوسرے سے پوچھ کے اس کی بات کو مانتا ہے. اس کے علاوہ تیسرا کوئی راستہ نہیں. یاد اس کو فقہاں نے یوں مثال دی ہے کہ یا وہ مجتہد ہوگا، خود اجتہاد کرے گا، اگر مجتہد نہیں ہے تو پھر مقلد ہوگا، کسی کی تقلید کرے گا. اس کے علاوہ تیسرا راستہ کوئی نہیں کہ مجتہد بھی نہ ہو، مقلد بھی نہ ہو، تو پھر کیا ہوگا؟ یہ جو لوگوں کے دماغ میں ڈال دیا جاتا ہے نا، تقلید شرک ہے اور تقلید شرک ہے اور تقلید شرک ہے، نعوذ باللہ، تقلید آبا شرک ہے، تقلید کفار شرک ہے، کہ انہوں نے کہا کہ انا وجدنا آبانا، ہم نے اپنے باپ دادے کو اسی راستے پہ بہ لیا تھا، اسی پہ چل رہے، یہ شرک ہے. یہ مانا نہیں کہ ہر تقلید شرک ہے. اسی لیے آپ دیکھیں کہ بڑے بڑے علماء اہل حدیث جو گزرے ہیں، حضرت مولانا نذیر حسین دہلوی گزرے ہیں، ثناء اللہ منصری گزرے ہیں، محمد حسین بٹالوی گزرے ہیں، حضرت ابو بکر غزنوی گزرے ہیں، سب نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ جو تقلید مطلق کا انکار کرتا ہے وہ تو اسلام سے نکل جاتا ہے. میں کہا تقلید مطلق کے بغیر تو چارہ ہی نہیں. ہاں وہ اتنا کہتے ہیں کہ بھی ہم کسی ایک کی تقلید پر پابندی نہیں کرتے ہیں، لیکن تقلید تو کرنی پڑے گی مطلق. یعنی ان کے نزدیک صرف اشکال جو ہے ان حضرات کو اللہ ان کی قبروں پہ رحمتیں فرمائے وہ یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ تقلید مطلق کے جو آج کل نوجوان منکر ہیں یہ تو نعوذ باللہ دین سے بھی ہٹ گئے. وہ کہتے ہیں کہ ہاں البتہ ہم یعنی تقلید معین یا یعنی صرف ایک کی تقلید کریں اس کو وہ نہیں مانتے. وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے، ہم اربا برحق ہیں، ہم نے کسی مسئلے میں امام ابو حنیفہ کا قول لے لیا، کسی میں امام شافی کا لے لیا، کسی میں ہم نے امام مالک کا قول لے لیا، کسی میں ہم نے امام احمد بن حنبل کا قول لے لیا، تو تقلید مطلق ہے، ہم یہ نہیں کر سکتے کہ صرف ایک کا لیں.
ورنہ تقلید کا کوئی ملگم نہیں. ایک بات یاد رکھو ہمیں, کیوں تقلید کے بغیر حل ہی کوئی نہیں نا. اب دیکھیں صحابہ ہیں حضور پاک کے, لیکن یمن کے اندر سب کے سب جو ہیں حضرت معاذ ابن جبل کی تقلید کرتے ہیں. وہاں فتویٰ دینے والے, فیصلہ کرنے والے حضرت معاذ ابن جبل. اور مکے میں حضرت عبداللہ ابن عباس, مدینہ منورہ میں حضرت زید, کوفے میں حضرت عبداللہ ابن مسعود. یہ وہ بڑے صحابہ ہیں جن پر پھر ہزاروں صحابہ ان سے پوچھ کے چلتے ہیں. اس لیے ہمیشہ یاد رکھا کرو. یہ بہت بعض اوقات نوجوان بچے جو ہیں نا جی, وہ جوش میں آ جاتے ہیں کہ جی ہم حدیث کو چھوڑیں. اللہ کے بندے, حدیث کو کون چھوڑتا ہے؟ حدیث کو جو چھوڑے گا وہ مسلمان ہے؟ کوئی عقل کی بات ہے؟ اور اتنا بھی ان کو ابھی تک پتہ نہیں لگا. اللہ کے بندے, منصوص مسائل میں تو تقلید ہوتی ہی نہیں, اجتہاد ہوتا ہی نہیں. جو مسائل منصوص ہیں, نص ہے, ختم, بات ختم ہو گئی. اب اجتہاد کی کہاں ضرورت ہوتی ہے کہ غیر منصوص ہے یا ہے لیکن متعارض ہے, یعنی دو حدیثیں ہیں ان میں تعارض. تو وہاں ہر آدمی اپنے مجتہد کی رائے کو قبول کر لیتا ہے, تو کوئی جھگڑا نہیں ہوتا, کوئی فساد نہیں ہوتا. تو اسی لیے یاد رکھیں کہ اللہ نے یہاں بھی قوت اس, اچھا ویسے بھی یعنی علماء کہتے ہیں کہ دیکھا جائے تو پہلا کام جو ہے وہ سما کا ہوتا ہے. مثلا آپ سو رہے ہیں, ٹک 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 دروازے پہ آواز ہوئی, سب سے پہلے کان سنیں گے. اب عقل حاکم ہے, وہ کان سننے کے بعد وہ جناب آرڈر کرے گا کہ بھائی پتہ کرو, دیکھو کون ہے دروازے پر. اب آپ آئیں گے تو پھر آنکھوں سے دیکھ, اچھا السلام علیکم, آپ سے تشریف لے آئیے. تو پہلا کام کانوں کا ہے. تو ابتدا اس لیے اللہ نے سماع کو مقدم کیا ہے. بس پہلے آپ سنتے ہیں پھر دیکھتے ہیں نا. اچھا نہ سنیں آپ, کچھ نہ سنیں, سو رہے ہیں تو کیا دیکھیں گے؟ کیا دیکھیں گے؟ تو تب جب کچھ سنیں گے, بھی کھٹکا ہوا, او پتہ کرو یار کیا آواز آ رہی ہے. تو پہلا کام جو ہے وہ سننے کا ہوتا, دیکھنے کا نمبر دوسرا. اس لیے قرآن نے اسی ترتیب سے ذکر کیا. فرمایا نبتغی فجعلناہ سمیعا بصیرا. اب آگے اللہ کا کرم دیکھے, فرما دے انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا. میرا اللہ آپ نے سننے کی طاقت بھی دے دی, دیکھنے کی بھی طاقت دے دی, لیکن ہم کیا دیکھیں کیا سنیں؟ پر میں اس لیے ہم نے راستے کی ہدایت بھی کر دی کہ یہ راستہ دیکھو. یاد رکھو سبیل کا معنی ہوتا ہے راستہ, لیکن جہاں مطلق سبیل کا ذکر ہے وہاں مراد ہوتا ہے اسلام کا راستہ, ہدایت کا راستہ, حق کا راستہ. اسی لیے کافر کی آمد میں کہیں گے قالوا ربنا انا اطعنا سادتنا وکبرانا فاضلونا السبیلا. کہ اللہ ہم نے اپنے بڑوں کی, ان سرداروں کی, ان کافروں کی, ان منکرین کی باتوں کی اطاعت کی, اور انہوں نے ہمیں اس راستے سے بچلا دیا, بھٹکا دیا. تو وہاں بھی سبیل, قل هذه سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرۃ انا ومن اتبعنی. اللہ نے فرمایا میرا مدنی آپ فرما دیں کہ یہی ہے میرا راستہ, جس کی طرف میں بڑی واضح حجت کے ساتھ خود بھی اور میرے بعد آنے والے بھی بلاتے ہیں. تو سبیل سے مراد کیا ہے؟ راستہ, لیکن اسلام کا راستہ. اس لیے اللہ نے فرمایا انا ہدیناہ السبیل,
کیسے ہدایت کی؟ اللہ نے فرمایا ہم نے انبیاء بھیجے، ہم نے انبیاء کی صداقت کے لیے معجزات عطا فرمائے، پھر ہم نے اپنی کتابیں اتاری، انبیاء نے وہ کتابیں پڑھ کے یتلو علیہم آیاتک ویعلمہم الکتاب والحکمہ ویزکیہم. پیغمبر کا وظیفہ ہی یہ ہے کہ وہ اللہ کا قرآن پڑھے اور اللہ کی کتاب کی تعلیم دے اور اپنی سنت کی تعلیم دے، اور اس کے بعد ان کا اعمال کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ کے قرآن کے اذکار کے ذریعے ان کے باطن کو بھی پاک کرے، تزکیہ کرے، تاکہ وہ مقام احسان پہ پہنچ جائے. اس لیے فرمایا کہ ہم نے تو راستہ بتلا دیا ہے. لِنَهْدِيَكَ مَنْ هَدَاكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَى مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ. اب کوئی یہ نہیں کہہ سکتا ہے کہ ہمیں قرآن نہیں پہنچا، ہمیں ہدایت نہیں پہنچی، ہمیں توحید نہیں پہنچی، ہمیں اللہ کے پیغمبروں کی نبوت اور رسالت نہیں پہنچی. اللہ نے فرمایا ہم نے، اور پھر ہم نے اس کی فطرت میں رکھ دیا تھا، اس کی فطرت میں بھی ہم نے ہدایت رکھی تھی. کل مولود یولد علی الفطرۃ فابواہ یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ او کما قال. اللہ نے ہر بچے کو دین فطرت پہ پیدا کیا ہے، یعنی اس کو کوئی نہ بھٹکائے تو وہ واحد ہوگا. اسی لیے علماء فرماتے ہیں کہ مثلا ایک بچہ پیدا ہو پہاڑوں میں، غاروں کے اندر ہو، اس کو کوئی بندہ ہی نہیں ملا، تو اس سے قیامت میں صرف توحید کے بارے میں سوال ہوگا اور سوال نہیں ہوگا، کیونکہ اس کو شریعت پہنچی ہی نہیں، تو اس سے کیا سوال کیا جائے؟ اس سے صرف توحید کے بارے میں ہوگا کہ اس کائنات کا خالق کون ہے، مالک کون ہے. جیسے کہ حدیث مبارک میں آتا ہے یہودیوں کے پاس ایک لڑکی تھی جو ان کے گھر میں کام کرتی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم ہوا کہ وہ اسلام کی طرف مائل ہے، وہ بیمار ہو گئی تو حضور اس کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے، اور اس بیچاری کا بھی بالکل تقریباً آخری وقت قریب آنے والا تھا. حضور پاک نے اس سے زیادہ بات نہیں کی، بس دو باتیں پوچھی کہ این اللہ، اللہ کہاں ہے؟ اس نے اشارہ کیا اللہ عرش پہ ہے. آپ نے فرمایا من انا، میں کون ہوں؟ تو اس نے کہا محمد الرسول اللہ. حضور نے فرمایا ہٹ جاؤ، یہ مسلمان ہے، اب یہ میری بیٹی ہے، اس کا میں کفن دفن کا انتظام کروں گا. اس نے صرف دو سوال کیے گئے، یہ نہیں پوچھا نماز پڑھتی ہو، تم نے روزہ رکھا ہے، تو اس کو شریعت کا پتہ ہی نہیں، تو سوال کا کیا مطلب ہے؟ اس لیے اللہ فرماتی ہے کہ ہم نے، جیسے فرمایا وہدینا النجدین، ہم نے اس کو دونوں راستے بتا دیے، اور مقام پہ فرمایا فألہمہا فجورہا وتقواہا. ہر انسان میں ہم نے دونوں طاقتیں رکھ دی ہیں، خیر کی بھی اور شر کی بھی، اچھائی کی بھی اور برائی کی بھی، اور پھر بتلا بھی دیا ہے کہ یہ جنت کا راستہ ہے، یہ جہنم کا راستہ ہے. اب کرتا وہ اپنے اختیار سے ہے، یہ نہیں کہ اللہ ہمیں زبردستی کرواتے ہیں، زبردستی کرائیں تو پھر سزا کیوں دیں؟ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا کہ دیکھو ہم نے انسان بنایا، پھر اس کے لیے ہم نے راستے بتلا دیے. انا ہدینا السبیل اما شاکرا و اما کفورا. یاد رکھو شاکرن کا معنی شکر کرنے والا، کفورن کا معنی اللہ کی نعمتوں کا انکار کرنے والا. اور یہاں علماء فرماتے ہیں کہ شاکر کے معنی میں ایمان ہے، یعنی ایمان لانے والا، اور کفورن کے معنی میں ہے انکار کرنے والا اور کفر کرنے والا. تو اس لیے علماء فرماتے ہیں کہ شکر سب سے پہلا جو ہے وہ یہ ہے کہ بندہ ایمان لائے، اگر ایمان نہیں تو پھر کوئی شکر نہیں. سب سے پہلے شکر کی سٹیج کیا ہے؟ ایمان، کہ تم خدا کو مانتے ہو،
اس کی صفات پہ، اس کے اسماء پہ، اس کی قدرتوں پہ ایمان ہے. اور اس کے بعد شکر کا دوسرا درجہ یہ ہے کہ جو اللہ نے ہمیں اعضاء دیے ہیں وہ اللہ کے کام میں لگیں. اللہ نے ہمیں زبان دی ہے، قرآن پڑھو، گانا گانے کے لیے نہیں دی ہے. اللہ نے ہمیں آنکھیں دی ہیں، قرآن دیکھو، کعبہ دیکھو، غیر محرم عورتوں کو دیکھنے کے لیے نہیں دی ہے. اللہ نے ہمیں پاؤں دیے ہیں، مسجد کی طرف چل کے آؤ، میکدے کی طرف نہ جاؤ. اللہ نے ہمیں کھانے پینے کی طاقتیں دی ہیں، حلال کھاؤ، حرام سے بچو. تو یہ درجہ. اور آخری درجہ شکر یہ ہے کہ جب کوئی نعمت ملے تو کہو الحمدللہ. اسی لیے یاد رکھیں کہ کتابوں میں آتا ہے کہ ابی طالب نے، حضور کے چچا ہے نا ابی طالب، حضرت علی کے والد، انہوں نے ایک دفعہ عبد المطلب سے کہا، اپنے ابا سے، کہ محمد الرسول اللہ جو ہے نا صلی اللہ علیہ وسلم، اس بچے کا تو کوئی نرالا شان ہے. عبد المطلب نے کہا کیا بات ہے؟ اس نے کہا دیکھو ہم نے کبھی سنا ہی نہیں، کبھی کہا بھی نہیں، لیکن جب کھانے پہ بیٹھتا ہے تو کہتا ہے بسم اللہ الاحد، ہم نے تو کبھی نہیں کہا. دیکھو یہ بچہ کہاں سے سیکھا ہے، بچے ہیں ابھی تو آپ. اور جب کھانا کھا لیتی ہیں کہتی ہیں الحمدللہ. تو یہ دونوں باتیں ہم قریش کبھی کہتے نہیں، کبھی سنی ہی نہیں. اور تیسری بات یہ ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ میں حضرت محمد الرسول اللہ سے اتنی محبت کرتا ہوں، انوبہ علی فراشی، میں اپنے بستر پہ سلاتا ہوں حضرت. اور کہنے لگے کہ ایک دفعہ میں نے کہا کہ بیٹا گرمی ہے، یہ قمیض اتار دو. تو حضور نے فرمایا لا یا امی، میں نہیں اتارنا چاہتا. فرماتے رأیت الکراہۃ فی وجہی، میں نے دیکھا کہ اس بات کو وہ پسند نہیں فرما رہے. میں نے پھر اصرار کیا، میں نے کہا آپ بچے ہیں، اور ویسے بھی مرد اگر قمیض اتار دے تو کیا ہوتا ہے، کوئی نعوذ باللہ اس کا ستر تو نہیں کھلتا ہے نا. آپ قمیض اتاریں، گرمی میں آپ کو تکلیف ہو رہی ہے. تو کہتے ہیں کہ اچھا آپ مجھے مجبور کرتے ہیں، تو امی میرے چاچا آپ منہ ادھر کر لیں، پھر میں قمیض اتار. کہتے ہیں میں حیران ہو گیا کہ چھوٹا بچہ ہے، وہ کہتے ہیں میرے بدن پہ آپ کی نظر نہ پڑے. پھر انہوں نے قمیض اتارا، کہتے ہیں پھر جلدی جلدی فراش کے اندر آ گئے. اور حضور کے بارے میں ابی طالب کہتے ہیں کہ عبد المطلب میں حیران ہوں کہ جب وہ میرے بستر پہ سوتا ہے کأنہ منغمس فی المسک، معلوم ہوتا ہے کہ مشک کے اندر بجا ہوا ہے، سارا بستر اور گھر جو ہے وہ مشک کی خوشبو سے بھر جاتا ہے. کہتے عبد المطلب میں نے تو ایسا بچہ نہیں دیکھا. تو عبد المطلب نے بھی کہا کہ اچھا یہ باتیں لوگوں کو نہ بتایا کرو، ان ابنی ہذا لہ شان، یہ میرا بیٹا ہے لیکن اس کا بڑا کچھ شان ہوگا، یہ کوئی اونچا انسان ہے جس کو ہم ابھی سمجھ بھی نہیں سکے. تو اندازہ کریں کہ اچھا اسی سے یہ مسئلہ بھی ساتھ سمجھ، اتنی محبت کے باوجود بھی ابھی طالب جنت نہ گیا. ہم کہتے ہیں نا ہمیں حضور سے محبت ہے اس لیے میلاد کر رہے ہیں، ہمیں حضور سے محبت ہے اس لیے اذان سے پہلے صلاۃ السلام پڑھتے ہیں. اس سے بڑی محبت تو کسی کو نہیں ملی ہے، لیکن ایمان نہیں لے آیا، حضور کی شریعت میں نہیں چلا، تو نتیجہ کیا نکلا کہ جہنم. اور حضور پاک غمگین ہو گئے کہ میرا چاچا، میرا محسن، میرا معاون، میرے لیے جان لڑانے والا چاچا جو ہے وہ بھی جہنم میں جائے گا. تو اللہ پاک نے بجائے تسلی دینے کے عطاب فرما دے کہ انک لا تہدی من احببت، کہ میرے مدنی آپ غمگین ہو رہے ہیں، ہدایت آپ کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ جس کو آپ محبوب رکھیں ہدایت دے دیں، ہدایت میرے ہاتھ میں. تو اس لیے یاد رکھیں خالی محبت کام نہیں آتی ہے،
سب سے پہلے ایمان ہوگا تو محبت کام آئے گی، اتباع محمد مصطفیٰ ہوگی تو محبت کام آئے گی، جو اپنے عقل سے محبت ہو وہ نہیں کام آئے گی. اب جناب اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا یہاں کہ پہلا شکر کا پہلا درجہ ایمان، دوسرا درجہ اپنے تمام اعضاء کو اللہ کے راستے میں لگانا، اور تیسرا درجہ کیا ہوتا ہے کہ کھانا کھاؤ پانی پیو الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا، کوئی نعمت ملے الحمدللہ الذی آتانا، الحمدللہ الذی آوانا، الحمدللہ الذی کسانا بعدما آلم، تو یہ سارا حمد ہے. اللہ ہمیں بھی شکر والوں میں بنائے اور اللہ ہمیں کفر والوں میں نہ بنائے. کہتے جی کہ وضو کرنے کے بعد اگر کسی آدمی کا ہاتھ جو ہے وہ اپنے شرمگاہ کو لگ جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے یا نہیں ٹوٹتا ہے؟ بہرحال حنابلہ رحمہم اللہ تعالی عنہ کے نزدیک وضو ٹوٹ جاتا ہے، کہتے ہیں مس سے ذکر سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، وہ دوبارہ وضو کرتا ہے. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے نزدیک وضو نہیں ٹوٹتا، فرماتے ہیں قطعۃ من الانسان، یہ آپ کے بدن کا ایک حصہ ہے، ایک عضو ہے، تو وضو نہیں ٹوٹتا. بہرحال احتیاط کیا کریں، کیونکہ کسی امام کے نزدیک بھی آپ کی نماز خراب نہ ہو. جی آپ نے غسل کیا، مسجد اکر کر لیا، تو امام صاحب کے، امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک تو آپ کا وضو نہ ہوا، پھر آپ کی نماز کیسے ہوگی؟ احتیاط کر لیا. باقی جو علمی تحقیق ہے وہ علماء کا کام. کہتے تھے کہ اگر کوئی چاہے کہ اس کی روزی فراخ ہو جائے، غنی ہو جائے، اس کا سب سے بڑا علاج خود قرآن میں موجود ہے. اللہ نے حکم دیا ہے کہ استغفار کرو. قل تستغفروا ربکم انہ کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین. اللہ فرماتی ہے ہم بارشیں بھی دیں گے، تیرے مال میں بھی برکت دیں گے، تیری اولاد میں بھی برکت دیں گے. استغفار. باقی جو ہوتا ہے نا جی کہ عدد کی بات کوئی معین نہیں ہوتی. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جتنا ہو سکے استغفار کرو. ایک سو دفعہ حضور پاک ہر مجلس میں کم از کم سو دفعہ پڑھے، ہر مجلس میں جہاں بیٹھے سو دفعہ استغفار. تو بہرحال جس آدمی پر، اور دوسری بات ہے کہ یاد رکھو یہ دنیا بڑی عجیب شے ہے، اس کے پیچھے بھاگو نہ یہ آگے بھاگتی ہے، اور جب ٹھہر جاؤ تو پھر آپ کا سایہ بھی تو رک جاتا ہے نا. پھر صرف یہی بس یہ نیت رکھو کہ اللہ کسی کا محتاج نہ کر، میرے رزق میں برکتیں عطا فرما دے. اور استغفار چلتے پھرتے وضو ہے نہیں ہے، کم سے کم یعنی 2000 دفعہ روز پڑا، یہ کم سے کم ہے. اللہ والے تو 10,000 دفعہ بھی پڑھتے ہیں. تو بہرحال اگر 2000 نہ پڑھ سکو تو کم از کم 1000 پڑھو. یہ ایک ایسی نعمت ہے نا استغفار، کہ چند دنوں کے اندر حالات بدل جاتے ہیں. آج کل مشکل یہ ہے کہ رزق بڑھانے کے لیے تو اللہ کے نام کے وظیفے پڑھتے ہیں، باقی باتوں میں اللہ کا کہنا نہیں مانتے، تو فائدہ کیا دے گا وظیفہ؟ آدمی خدا کا نافرمان ہو صرف پیسوں کے لیے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، پہلے گناہوں سے بچو، استغفار کا تو معنی یہ ہے، توبہ کرو، گناہوں سے بچو، صغائر کبائر سے بچو، حرام سے بچو، ناجائز ظلم سے بچو، پھر استغفار پڑھو گے تو برکتیں ہوں گی نا. یہ تو دعا ہے جی، اللہم اغفر لامت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ارحم لامت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، لام تو نہیں ہے، اللہم اغفر امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم ارحم امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم استر امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہم اجبر امت. یہ بالکل ٹھیک دعا ہے.
حسن حسین میں موجود ہے، وہاں پڑھ لیں. بلکہ بعض علماء نے لکھا کہ ہر نماز کے بعد بندے کو چاہیے کہ پڑھتا رہے. اللہ تمام کو جنت نصیب فرمائے. یا ایھا الذین آمنوا سے مراد جو ہے ہر مومن، ہر ایمان والا جو ہے. ابھی آپ کو کیا بتا، آپ نے چیر کے دیکھا ہے کہ اس کے اندر ایمان نہیں ہے. دیکھو، یاد رکھو، حضور کے زمانے میں تو منافقوں کا فیصلہ ہو گیا کہ اللہ نے اپنے نبی کو بتلا دیا کہ یہ منافق ہے. لیکن سرکار دو جہاں کی وفات کے بعد اب ہم کسی کو نہیں کہہ سکتے کہ یہ منافق ہے. ہاں، اس کے اعمال منافقوں والے ہیں تو احساس ہوگا کہ ہاں بھائی یہ کام تو منافقوں والا کر رہا، ظاہر کچھ ہے باطن کچھ ہے، لیکن ہم اس میں حکم نہیں لگا سکتے. میرا دوست بیمار ہے، اللہ ہر بیمار کو شفا عطا فرما، ہماری ظاہری باطنی بیماریاں دور فرما. میں تجارت کرتا ہوں لیکن ہمارا مال جو ہے وہ بہت پتہ نہیں ضائع ہو رہا ہے یا کیا ہو رہا ہے. کوئی استغفار پڑھو، نیت نیک کرو، جب نیت ٹھیک ہو جاتی ہے نا پھر برکتیں آ جاتی ہیں. ہمارا رشتہ دار کا ایک بیٹا تھا، فوت ہو گیا، عمر ایک سال تھا. اللہ سب، اس کا توہر نہیں تھا، پتہ نہیں کیا توہر نہیں تھا، یعنی وہ ختنہ کیا ہوا تھا. کوئی بات نہیں، کئی بچے پیدا ہوتے ہیں، سینکڑوں بچے پیدا ہوئے ہیں جن کا ختنہ ہوا ہوتا ہے. اماں عائشہ کے لیے دو رکعت پڑھ کے ثواب دیں، بالکل پڑھو، ثواب کے لیے دعا کرو. میری شادی کو 3 سال ہو گیا ہے، اولاد نہیں ہے، تو پہلے اپنا علاج کراؤ، چیک اپ کراؤ، بعد میں جو قرآن میں وظیفے ہیں وہ پڑھو. رب ہب لی من لدنک ذریۃ طیبہ، رب لا تذرنی فردا وانت خیر الوارثین. پہلے علاج تو کراؤ نا. میں ایک بنگالے میں کام کرتا ہوں لیکن اس میں سگریٹ وغیرہ بھی بکتا ہے، تو میری نوکری جائز ہے؟ بالکل جائز ہے. آپ کی نوکری کو کچھ نہیں، آپ کی تنخواہ بھی حلال ہے. تسبیح پڑھنا جو ہے وہ تو اللہ کا حکم ہے کہ تسبیح پڑھو، لیکن افضل یہ ہوتا ہے کہ انگلیوں پہ پڑھو. لیکن اگر کوئی اس کو آلت الذکر سمجھ کے استعمال کرتا ہے تو کوئی حرج نہیں، جیسے سپیکر استعمال کرتے ہیں. اب حضور پاک نے تو استعمال نہیں فرمایا نا، لیکن وہ آلت الصوت ہے کہ اس سے نمازیں ہماری ٹھیک ہو رہی ہیں. تو یہ بھی ایک یاد کرنے کا آلہ ہے، ہاتھ میں ہو تو یاد آتا ہے میں نے کچھ پڑھنا، نہ ہو تو آدمی کچھ بھی نہیں پڑھتا. ورنہ افضل یہ ہے کہ تسبیح انگلیوں پہ پڑھی جائے. ایک آدمی نے کسی کافر کا حق کھایا تھا، 60 سال ہو گیا، اب اس کا کوئی ٹھکانہ بھی نہیں ہے. تو اتنا جتنا حق بنتا ہے نا، غریبوں کو دے دو، مسکینوں کو دے دو، خیرات کر دو، تاکہ تمہارا ذمہ جو ہے حق حق ہوتا ہے چاہے کافر کا ہو. حضور پاک جب معراج پہ تشریف لے گئے تو کافروں کی ساری امانتیں حضرت علی کو دے کے گئے کہ بھی تم یہاں رہو اور یہ ساری امانتیں واپس کرو. بیوی جو ہے وہ عالمہ ہے، خامند جو ہے وہ حافظ قرآن بھی ہے لیکن شرابی ہے، اس کے لیے دعا کرو اور کیا حال ہے، اللہ اس کو اس عذاب سے بچائے. تو اس کے لیے دعا کریں. اور آج کل دنیا میں باقاعدہ ہسپتال ہیں،
جن لوگوں کو نشہ لگ جاتا ہے نا کسی کو افیون کا ہیروئن کا شراب کا وہاں ایک مہینے میں داخل کر دو علاج کرتے ہیں چھوڑ جاتا ہے لیکن نیت ہو چھوڑنے کی اگر واپس آ کے پھر شروع کر دو پھر کیا فائدہ ہوگا تو بہرحال اب اس عورت کو گزارنا چاہیے اس کے تین بچے ہیں اور اس کے لیے دعا کرتی رہے اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے اندر سے جوتی غائب ہو گئی ہے تو لوگوں کی نہ اٹھاؤ اور خرید لو ہاں کسی نے پھینک دی ہے بیکار ہیں وہ اٹھا سکتے ہو کہتے ہیں جی کہ آپ نے فرمایا کہ آدم علیہ السلام کا زمانہ جو ہے وہ حضور سے 4000 یہ خیال ہے اللہ جانتا ہے کتنے ہزار سال ہے یہ کوئی تحقیق تو نہیں ہے کہتے ہیں آثار قدیمہ جو ہے وہ تو لاکھوں سال پہلے ہیں تو آدم سے پہلے بھی تو زمین تھی نا آدم علیہ السلام کے پیدا ہونے سے پہلے پہاڑ بھی تھے آثار بھی تھے آثار قدیمہ بھی تھے اور یہاں جن آباد تھے تو اگر آثار قدیمہ پرانے ہیں تو کیا ہو گیا یعنی پہلی آبادی جو ہے دنیا کے اندر وہ جنات کی ہے آسمان و زمین بہت پہلے بنے آدم علیہ السلام تو بہت بعد میں بنائے گئے بعد میں ان کو بھیجا گیا ان سے پہلے اسی لیے تو ملائکہ نے کہا تھا نا کہ یا اللہ آپ آدم کو جو خلیفہ بنا رہے ہیں اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء جو زمین میں جا کے فساد کریں گے خون بہائیں گے تو فرشتوں کو علم غیب نہیں تھا وہ دیکھ چکے تھے ان سے پہلے جو مخلوق ہے اس نے بھی تو یہی کیا ہے نا تو یہ بھی جا کے یہی کریں گے اس لیے انہوں نے کہا تھا کہ یا اللہ ہم تیرے بندے ہیں تیرے اطاعت گزار ہیں تیرے فرما بردار ہیں اور ہر وقت تیری تسبیح و تقدیس میں ہیں تو اللہ نے فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے ہو میں اس لیے ان کو اتارا ہوں کہ اختبار ہی تب ہوگا جب فرما بردار ہوں سارے تو پھر تو امتحان ہوا ہی نہ نا میں نے تو یہ دنیا دار ابتلا بنائی ہے اختبار تب ہوگا کہ وہاں خیر بھی ہو اور شر بھی ہو اسی لیے علماء فرماتی ہیں کہ خیر محض جو ہے وہ جنت میں ہوگی اور شر محض جو ہے جس میں خیر نہ ہو وہ جہنم میں ہوگی اور دنیا جو ہے اس میں خیر بھی ہے اور شر بھی ہے اس میں انبیاء بھی ہیں صحابہ بھی ہیں صلحاء بھی ہیں اولیاء بھی ہیں اخیار بھی ہیں ابرار بھی ہیں لیکن فجار بھی ہیں اشرار بھی ہیں تو یہ نظام عالم ہے اسی بھی اللہ باقی اللہ عالم کے حقیقتاً کتنے ہزار سال گزرے ہیں یہ تو روایات اسرائیلیہ کی باتیں ہیں بعض کہتی ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام و حضور کے درمیان میں 4000 کا فاصلہ اللہ عالم باقی آثار قدیمہ جو آپ ڈھونڈ رہے ہیں ماشاءاللہ وہ آدم سے پہلے بھی دنیا موجود تھی آدم علیہ السلام سے پہلے یہ زمین آپ کو زمین میں اتارا گیا زمین تھی تو اتارا گیا آپ کو جی جبل عرفات پہ عرفات کے میدان میں اتارا گیا تو عرفات کا میدان تھا تو اتارا گیا حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی جو ہے جبل جودی پہ گئی تو جودی پہاڑ تھا تو وہاں کشتی پہنچی یہ ساری چیزیں پہلے تھی اللہ کے بندے تو انتظار میں بیٹھے ہوتے ہیں کہ مولوی کی زبان سے کلمہ نکلے اور ہم پکڑ لیں مولوی کو کوئی میں نے قرآن کی آیت پڑھی تھی کہ 4000 سال گزرے ہیں 4000 سال گزرے ایک روایت ہے تاریخ ہے اللہ عالم اور میں نے یہ کب کہا تھا کہ آدم علیہ السلام سے پہلے کچھ نہیں تھا کہ تم آثار قدیمہ سے دلیل لے کے آ رہے ہو آدم علیہ السلام سے پہلے بڑی دنیا تھی عیسیٰ علیہ السلام سے پہلے بڑا عالم تھا یہ تو اللہ تبارک ہوتا ہے بس یہ ہے کہ بڑے یعنی انتظار میں ہوتے ہیں کہ کسی طرح بس مولوی کی کوئی غلطی ہو تو بس ہم بہرحال اللہ ہدایت اچھی بات ہے ہم پہ نظر رکھتے ہیں ہم گناہوں سے بچے رہتے ہیں ہمیں اپنے نظر نہ رکھی جائے تو ہم بھی تو شتر بے مہار بن جائیں گے نا اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم یا حی یا قیوم برحمتک استغیث یا حی یا قیوم یا ذا الجلال والاکرام لا الہ الا اللہ الحلیم العظیم
لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة عن كل إثم والغنيمة عن كل بر. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضالا إلا هديته، ولا فسادا إلا أصلحته، ولا مريضا إلا شافيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حيا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة فقنا عذاب الدار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم.